الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرین کرام سیرت نگاری کے تعلق سے مستشرقین اور دیگر اعداء اسلام نے جو بنیادی نقطہ اٹھایا اور جو اعتراضات وارد کیے تھے کہ اسلامی تاریخ اور تدوین حدیث اور تدوین سنہ کے تعلق سے ابتدائی دور میں انقطاع پایا جاتا ہے اس کی تردید میں ہماری گفتگو چل رہی تھی اور پہلا مرحلہ جو تدوین سنت کا تدوین سیرت کا جو پہلا مرحلہ ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ خلفائے راشدین کا زمانہ اور بنو امیہ کا ابتدائی دور اس میں جو صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین نے جو کردار ادا کیا سیرت نگاری کے اندر تاریخ نگاری کے اندر ان شخصیتوں کے تعلق سے ہم تذکرہ کر رہے تھے کہ کس طرح سے بڑے بڑے صحابہ کرام عبداللہ ابن عباس براء ابن عازب اور پھر صحابہ کرام کے بڑے بڑے صاحبزادے ہیں جیسے عبان ابن عثمان ہیں اور اسی طرح سے عروہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں کے بارے میں بتا رہا تھا کہ ان لوگوں نے کس طرح سے خدمات انجام دی تاریخ نگاری کے تعلق سے سیرت نگاری کے تعلق سے ان لوگوں کے بڑے کارنامے ہیں اور بڑی خدمات ہیں آخر ان کو کیسے بھلا دیا ان لوگوں نے جو ابتدائی دور میں جنہوں نے تاریخ نگاری اور سیرت نگاری پہ کام کیا تدوین سنت پر جنہوں نے کام کیا اور وہ کون ہیں صحابہ کرام ہیں اور صحابہ کی اولاد ہیں ان لوگوں کی خدمات کو ان لوگوں نے آخر کیوں بھلا دیا ہم بات کر رہے تھے عروہ ابن زبیر جو کہ زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے جنہوں نے سیرت اور مغازی پر بہت بڑا کام کیا بلکہ مغازی کے اندر اور سیرت کے اندر انہیں بہت بڑا عالم مانا جاتا ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑے فقیہ بھی تھے ساتھ میں بتائیے جو فقیہ بھی ہو جو عالم ہو سیرت اور مغازی کا اور جس کے عظیم کارنامے ہوں اس میدان میں اس شخصیت کو بھلا دیا ان لوگوں نے آپ کا نام یعنی عروہ ابن زبیر کا نام فقہائے سبا میں آتا ہے مدینہ کے اندر اس وقت سات بڑے فقہا مشہور تھے ان کو فقہائے سبا سے یاد کیا جاتا ہے یعنی اسلام کے اندر جب فقہائے سبا بولا جاتا ہے تو ان سے وہ فقہا مراد ہوتے ہیں جو بعد میں جو فقہا مشہور ہوئے جو مسالک اور مذاہب کا دور چلا ہے مسلکوں کا دور جو آیا تقلیدی مسلکوں کا جو دور آیا ہے اس وقت کے فقہا نہیں مراد ہیں جب فقہائے سبا کہا جاتا ہے تو یہ تابعین کا دور ہے صحابہ کا دور مدینہ کے اندر جنہوں نے صحابہ سے علم حاصل کیا کتاب و سنت کا علم حاصل کیا قرآن اور حدیث کا جنہوں نے صحابہ کرام سے ڈائریکٹ علم حاصل کیا اور وہ لوگ قرآن و سنت کے اندر جنہوں نے فقاہت سے کام لیا استنباط سے کام لیا درایت سے کام لیا وہ لوگ مراد ہیں چنانچہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب اعلام الموقعین کے اندر لکھا ہے کہ مدینہ کے اندر جو فقہا تھے اور جو مستند مانے جاتے تھے فتویٰ کے اندر وہ سات لوگ تھے اور یہ سب کے سب تابعین تھے جنہوں نے صحابہ کرام سے ڈائریکٹ علم حاصل کیا کس چیز کا علم قرآن اور حدیث کا علم حاصل کیا اس میں ابن مسیب ہیں اور اسی طرح سے عروہ ابن زبیر کا دوسرا نام ہے قاسم بن محمد یہ محمد بن ابی بکر کے صاحبزادے ہیں یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ پوتے ہیں اور عروہ جو یہ نواسے ہیں زید سالم بن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی طرح سے خارجہ ابن زید عبان ابن عثمان عثمان بن عفان کے صاحبزادے جو کی ہیں ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف عشرہ مبشرہ میں سے ان کے یہ صاحبزادے ہیں اسی طرح سے ابو بکر بن عبد الرحمن بن حارث بن ہشام سلیمان بن یسار عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبہ بن مسعود یہ سارے سات فقہائے سبا سے مشہور ہیں فقہائے سبا یعنی سات فقہا جو مدینہ کے اندر تھے وہ لوگ ہیں یہ آپ دیکھیں فقہائے سبا میں جو مدینہ کے اندر پائے جاتے تھے اس وقت ان میں سر فہرست عروہ ابن زبیر کا نام آتا ہے ایک طرف یہ حضرت عروہ ابن زبیر خود بھی یہ کام کر رہے تھے اور پھر جو ذخیرہ اپنے والدین سے اپنے خاندان سے اور دوسرے صحابہ سے انہیں ملا تھا وہ اس کو اپنے شاگردوں تک بھی پہنچایا کرتے تھے ایک طرف یہ صحابہ سے
علم کو حاصل کرتے تھے مغازی اور سیرت کا، حدیث اور فقہ کا، دوسری طرف اپنے ان علوم کو، اپنے ان فنون کو جو یہ صحابہ سے حاصل کرتے تھے، اہل بیت سے حاصل کرتے تھے، اس کو یہ اپنے شاگردوں میں بھی پہنچایا کرتے تھے، منتقل کیا کرتے تھے۔ حضرت عروہ کے شاگردوں میں سے متعدد حضرات نے اس کام پر خصوصی توجہ دی ہے۔ امام زہری ان کے مشہور شاگردوں میں آتے ہیں اور ان کا نمایاں ایک نام ہے امام زہری کا۔ اس کے ساتھ ساتھ بعض دوسرے حضرات نے بھی ان کو یہ موقع فراہم کیا کہ وہ زیادہ مفصل انداز میں ان معلومات کو جمع کرنے اور فراہم کرنے کی درخواست کرتے رہتے تھے، اور انہوں نے ان معلومات کو اگلی نسلوں تک پہنچایا۔ چنانچہ تاریخی روایتوں میں آتا ہے کہ جس زمانے میں مروان ابن حکم مدینہ منورہ کے گورنر تھے، مروان بن حکم جو کہ عبد الملک کے والد ہیں، ان کی خاص دلچسپی یہ تھی کہ وہ مختلف صحابہ کرام سے، دیکھیے اب یہ مروان بن حکم یہ حضرت عثمان کے زمانے میں مدینہ کے گورنر رہ چکے ہیں، تو یہ اور اس کے بعد میں بھی عبد الملک کے زمانے میں بھی یہ مدینہ کے گورنر رہ چکے ہیں، حضرت معاویہ کے زمانے میں، یزید کے زمانے میں یہ مدینہ کے گورنر رہ چکے ہیں، مختلف صحابہ کرام سے اور مختلف تابعین سے یہ معلومات جمع کرنے اور انہیں فراہم کرنے کی درخواست کرتے تھے۔ انہوں نے کئی بار، یعنی مروان بن حکم نے جو کہ مدینہ کے گورنر رہ چکے ہیں، انہوں نے عروہ ابن زبیر سے کئی بار اس کی درخواست کی اور انہوں نے تاریخ پر، سیرت پر، مغازی پر ان سے نوٹ لکھوایا اور انہوں نے اس طرح کا ذخیرہ اور مجموعہ اکٹھا کروایا۔ تو آپ بتائیے کہ جو خلفہ تھے، گورنر تھے، وہ لوگ آپ سے درخواست کرتے تھے، جس طرح سے کہ عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے مدینہ کے اندر درخواست کیا تھا کہ حدیث پر کوئی مجموعہ تیار کریں، انہوں نے موتا امام مالک سے جو مشہور ہے، انہوں نے ایک مشہور حدیث کی کتاب انہوں نے تدوین کر دی اور حدیث کے مجموعے کو انہوں نے اکٹھا کر دیا۔ اب آپ سوچیں کہ انہوں نے اس مجموعے کو کہاں سے اکٹھا کیا؟ ظاہر سی بات ہے انہوں نے جو چھوٹے چھوٹے حدیث کے مجموعے پائے جاتے تھے اس وقت، ان سب کو انہوں نے اکٹھا کر دیا۔ چنانچہ آپ کو موتا امام مالک کے اندر جہاں پر تاریخ اور سیرت مل جائے گی، حدیث کی چیزیں مل جائیں گی، بہت ساری چیزیں اور چھوٹے چھوٹے اقوال آپ کو مل جائیں گے جن کو بلاغات سے جانا جاتا ہے، ان میں تابعین اور تبع تابعین کے سارے اقوال ہیں، جن میں صحابہ کے اقوال ہیں، اس کے اندر سب انہوں نے نقل کر دیا ہے۔ اور صحیح بخاری اور مسلم کے بعد یہ مطلب صحیح ترین اور منظم انداز میں یہ کتاب مانی، بلکہ بخاری اور مسلم سے پہلے موطا ہی سب سے زیادہ مشہور کتاب تھی جس وقت صحیح بخاری اور صحیح مسلم نہیں۔ آپ دیکھیں گے ایک مشہور صحابی ہیں حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبل از اسلام دور جاہلیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ خاصی جو ہے دوستی رکھتے تھے، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی رشتہ دار تھے۔ جب شیب ابی طالب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے خاندان کے ساتھ اور صحابہ کے ساتھ محصور کر دیا مشرکین مکہ نے، اس وقت قریش کے جو لوگ اسلام نہیں لائے تھے لیکن درپردہ مسلمانوں کی مدد کیا کرتے تھے، اور جن کی کوشش سے بعد میں وہ ظالمانہ جو معاہدہ ہوا تھا محصوری کا انہیں ختم کیا گیا، ان میں سر فہرست حکیم ابن حزام کا بھی نام آتا ہے۔ حکیم ابن حزام کا نام ہم کیوں لیتے ہیں؟ ان کے پاس کہتے ہیں کہ غزوات کے بارے میں بہت زیادہ معلومات تھی، ان کا ان کے پاس مجموعہ تھا جن غزوات کے بارے میں انہوں نے دوسروں سے سنا اور بعد میں یہ خود جن غزوات میں شریک ہوئے ان کے بارے میں تفصیلات جو بھی ان کے پاس اکٹھا تھی ان کو محفوظ رکھتے تھے اور اس کا یہ خاص اہتمام کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ مروان ابن حکم نے عروہ سے درخواست کی تھی، یعنی عروہ ابن زبیر سے، کہ آپ اپنی ان معلومات کو ایک جگہ مرتب کر دیں، یعنی حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو مجموعہ تھا اور انہوں نے متفرق انداز میں بہت ساری چیزوں کو، غزوات اور سیرت مغازی اور احکام شریعت کو انہوں نے چیدہ چیدہ جن چیزوں کو اکٹھا کر رکھا تھا، مروان بن حکم نے عروہ ابن زبیر سے درخواست کی کہ ان ساری معلومات کو آپ ایک جگہ جمع کر دیں۔ چنانچہ حضرت عروہ نے ان معلومات کو مرتب کر دیا۔ مروان ابن حکم کے علاوہ ان علوم کو جمع کرنے میں جس خلیفہ کا بہت زیادہ حصہ ہے وہ مروان کے صاحبزادے عبد الملک بن مروان کا، خود عبد الملک بن مروان یہ خود ایک بہت بڑے صاحب علم انسان تھے۔
اور فقیر تھے یہ، اور یہ سنت کے بہت زیادہ جانکار تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ شاگرد تھے، خاص شاگردوں میں ان کا نام آتا ہے عبد الملک بن مروان کا۔ وہ تو بعد میں خلیفہ ہو گئے، ان ساری چیزوں سے یعنی علوم سے جو دلچسپی تھی وہ سب ختم ہو گئی، ورنہ یہ ایک وقت میں بہت بڑے متبع سنت اور بہت بڑے سنت کے جانکار مانے جاتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے وقت ان سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا کہ اب آپ کے بعد ہم فتاوی کے لیے کس سے رجوع کریں، کس کے پاس ہم جائیں، تو انہوں نے کہا کہ عبد الملک ابن مروان سے رجوع کیا جائے۔ دیکھیے عبد الملک ابن مروان کا انہوں نے حوالہ دیا، اب آپ سوچیں گے عبد الملک بن مروان جنہوں نے حملہ کیا تھا، حجاج بن یوسف کو جنہوں نے بھیجا تھا عبداللہ ابن زبیر پر چڑھائی کرنے کے لیے، اور عبداللہ ابن عمر اس وقت عبداللہ ابن زبیر کا ساتھ دیتے تھے، انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ تو صحابہ کے اندر اس طرح کی چپکلس نہیں تھی، ان کے اندر جو اگر کہیں غلطیاں تھیں وہ تو وہ اجتہادی غلطیاں تھیں، ورنہ آپس میں ایک دوسرے سے وہ علمی استفادہ کرتے تھے، دین کے معاملے میں ایک دوسرے سے وہ استفادہ کرتے تھے۔ چنانچہ عبداللہ ابن زبیر جو کہ مدینہ اور اکثر مکہ میں رہا کرتے تھے، ان سے جب اس طرح کا سوال کیا گیا کہ آپ کے بعد ہم کس سے رجوع کریں دین کے معاملے میں، فتویٰ وغیرہ کس سے پوچھیں، تو دیکھیے کس کا انہوں نے نام لیا، عبد الملک بن مروان کا نام لیا۔ عبد الملک ابن مروان علمی اور دینی ہر اعتبار سے اس درجہ اور مقام و مرتبہ کے انسان تھے کہ امام مالک نے، آپ غور سے سنیں، امام مالک نے موطا میں کئی جگہ کسی چیز کا سنت ہونا عبد الملک بن مروان کے طرز عمل کے حوالے سے بیان کیا ہے۔ مثلا انہوں نے کہا، امام مالک نے موطا کے اندر لکھا کہ فلاں چیز سنت ہے، اس کی دلیل یہ ہے کہ اہل علم نے عبد الملک بن مروان کو اس طرح سے کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ گویا امام مالک نے عبد الملک بن مروان کے طرز عمل کو سنت کی ایک دلیل قرار دیا ہے۔ چنانچہ عبد الملک بن مروان نے عروہ ابن زبیر کو سیرت سے متعلق متعدد تفصیلات اور کئی ایک معلومات کو ضبط تحریر میں لانے کا مشورہ دیا تھا۔ عبد الملک بن مروان اس سے پہلے ان کے جو والد تھے مروان بن حکم جو کہ مدینہ کے گورنر تھے، انہوں نے خود ان سے درخواست کیا تھا، کئی بار درخواست کیا تھا۔ اسی طرح سے ان کے صاحبزادے جو عبد الملک بن مروان جو بعد میں خلیفہ بنے، انہوں نے بھی ان سے اس بات کا التماس کیا، اس بات کی درخواست کی کہ جو متعدد تفصیلات ہیں سیرت کے تعلق سے، غزوات کے تعلق سے، احکام شریعت کے تعلق سے، ان کو ضبط تحریر میں لایا جائے اور ان کو مجموعے میں اکٹھا کیا جائے۔ نہ صرف تحریر کرنے کا مشورہ دیا بلکہ وہ وقتاً فوقتاً کچھ معاملات کے بارے میں سوالات بھی بھیجا کرتے تھے عروہ ابن زبیر کی خدمت میں، اور عروہ ابن زبیر ان سوالات کا تفصیلی جواب بھی دیا کرتے تھے عبد الملک بن مروان کو۔ ظاہر سی بات ہے ان کے پاس علم تھا، علم کا ذخیرہ تھا۔ خاص طور سے عبد الملک بن مروان جو سوالات کرتے تھے وہ سیرت کے بارے میں، تاریخ کے بارے میں، غزوات کے بارے میں، مکی اور مدنی زندگی کے بارے میں، ازواج مطہرات کے بارے میں، اہل بیت کے بارے میں، کیونکہ عروہ ابن زبیر کو ان ساری چیزوں کے بارے میں کافی جانکاری تھی۔ تو عبد الملک بن مروان سوال لکھ کر کے بھیجا کرتے تھے خطوط کی شکل میں، اور پھر اس کے بعد عروہ ابن زبیر ان کو جواب دیا کرتے تھے۔ عبد الملک بن مروان کے خطوط اور عروہ کے جوابات آج بڑی حد تک محفوظ ہیں، ان میں سے بہت سے سوالات و جوابات خود امام طبری نے اپنی کتاب کے اندر تاریخ، جو تاریخ طبری سے مشہور ہے، اس کے اندر انہوں نے کافی نقل کیا ہے۔ کئی ایک واقدی کی جو مغازی ہے، اسی طرح سے ابن سعد کی جو الطبقات الکبریٰ ہے، اس کے اندر ان لوگوں نے نقل کیے ہیں، اور کئی دوسرے مورخین نے بھی اس خط و کتابت کا تذکرہ اپنی اپنی کتابوں میں کیا ہے۔ آپ کو ان سارے سوالات اور جوابات پوری سند کے ساتھ تاریخ طبری کے اندر مل جائے گی، اکٹھا وہاں پر مل جائے گی۔ مثال کے طور پر طبری کا ایک حوالہ، وہ اپنی ایک پوری سند بیان کرنے کے بعد نقل کرتے ہیں کہ ان عروہ انہ کتب الی عبد الملک بن مروان، یعنی عروہ نے عبد الملک بن مروان کے پاس لکھا، گویا وہ خط کا جواب دے رہے ہیں عبد الملک بن مروان کے، اما بعد فانک کتبت الی تسالنی عن خالد بن ولید، کہتے ہیں کہ آپ نے میرے پاس خط لکھا ہے، اور اس خط کے اندر آپ نے خالد بن ولید کے بارے میں، جو کہ صحابی رسول ہیں، خالد بن ولید کے بارے میں آپ نے سوال کیا ہے، هل اغار یوم الفتح، کہ فتح مکہ کے موقع پر کیا انہوں نے حملہ کیا تھا،
उसके बाद उरवा इब्ने ज़ुबैर ने पूरा जवाब दिया तहरीरी शक्ल में। तो देखिए उन्होंने यानी उनको गोया अब्दुल मलिक बिन मरवान को सुभा रहा होगा या शक रहा होगा या कुछ नहीं जानते रहे होंगे उस बारे में, तफसील फतह मक्का के बारे में, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने मना कर दिया था कि हम जब मक्का के अंदर दाखिल होंगे चार मुख्तलिफ जिहाज से कोई किसी पर हमला नहीं करेगा, इल्ला ये कि अगर कोई हमला किया सामने वाला तो जवाबी हमला कर सकते हैं। तो इस तरह से कहते हैं कि खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हों पर हमला किया गया तो उन्होंने जवाबी हमला किया था इस तरह से, और कुछ लोगों ने कहा कि वो हमला वगैरह नहीं था। तो उनको गोया सुबहा था कि खालिद बिन वलीद का जो दस्ता था उसने मक्का वालों पर हमला किया था क्या, और उसमें कुछ लोग मारे भी गए थे। तो इस सवाल का जवाब उरवा इब्ने ज़ुबैर ने अब्दुल मलिक को बाकायदा दिया था। एक और ख़त में लिखा आपने पूछा कि खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात क्या है, इसका जवाब उन्होंने भरपूर दिया। याद रहे कि हज़रत उरवा के वालिद जो थे ज़ुबैर बिन अवाम, ये खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के सगे भतीजे थे। गोया वालिद की फूफी के बारे में मुस्तनद मालूमात भतीजे के बेटे से ज़्यादा और कौन जान सकता, इसीलिए अब्दुल मलिक बिन मरवान ने खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के ताल्लुक से उनसे सवाल किया और उन्होंने पूरा जवाब दिया। इसी तरह से इब्ने साद हैं, तबरी हैं और वाकदी की किताबें, इन सब का अगर जायज़ा लिया जाए तो अब्दुल मलिक बिन मरवान के भेजे हुए सवालात और उनके लिखे हुए बहुत सारे इस्तफसार का तज़किरा हमें वहाँ पर मिल जाएगा। उरवा इब्ने ज़ुबैर ने इस सिलसिले में जो जवाबात दिए उसकी तफसील भी हमें वहाँ साथ में मिल जाएगी। डॉक्टर मुस्तफ़ा आज़मी ने जो किताब तालीफ़ की है यानी मगाज़ी उरवा इब्ने ज़ुबैर के नाम से, उसमें ये सारे दस्तावेज़ी वाक़यात और सबूत इन तमाम किताबों से उन्होंने नकल करके जमा कर दिए हैं। इस एतबार से हम कह सकते हैं कि इस वक्त मगाज़ी उरवा इब्ने ज़ुबैर के नाम से जो किताब मतबूआ शक में मौजूद है, जो 1980 के अंदर रियाज में डॉक्टर मुस्तफ़ा आज़मी की तहकीक से छपी है, ये इस वक्त सीरत की एक कदीम तरीन किताब है जो सीरत पर अलग से लिखी गई है। इसके बराह रास्त रावी उरवा इब्ने ज़ुबैर हैं जिन्होंने अपनी खाला हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से और अपनी वालिदा अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से और इसी तरह से अपने वालिद ज़ुबैर इब्ने अव्वाम से इन्होंने इनके अंदर रिवायत किया है। और ये सारे सहाबे किराम और सहाबियात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ या तो हर मार्के में शरीक रहे हैं और या तो उनसे डायरेक्ट उन्होंने रवायत किया है। अगरचे इस वक्त सीरत की आम तौर पर किताब दस्तियाब और मुतदावल शक्ल में जिस तरह से ये किताब है वो मौजूद नहीं है, लेकिन उरवा की इस किताब के छपने से इनमें से कई नई बात हमारे सामने नहीं आई। मतलब ये है कि उरवा इब्ने ज़ुबैर के ताल्लुक से इन्होंने नए अंदाज में जो ये किताब छापी है, इधर दूसरी तमाम तारीख की किताबों से निकाल करके और खंगाल करके, तो हम देखते हैं कि दूसरी किताबों के अंदर जो चीज़ें मरवी हैं बिल्कुल वही चीज़ें इस किताब के अंदर भी हैं। तो इससे हमें ये पता चलता है कि इस किताब से हमें दूसरी तमाम किताबों की तस्दीक हो जाती है। चुनांचे उरवा ने सहाबे किराम के फौरन बाद तदवीन सीरा के पहले मरहले में जो मालूमात अगली नस्ल तक पहुंचाई थी वो पूरी सेहत के साथ पहुंचाई थी और पूरे दयानतदाराना उसूक के साथ। जो बातें आपने दूसरों तक पहुंचाई वो जू का तू उस किताब में दस्तियाब है। हज़रत उरवा इब्ने ज़ुबैर की इस किताब का बहुत से कदीम मुसन्निफीन ने ज़िक्र किया है, मसलन वाकदी का ये बयान कि उरवा इब्ने ज़ुबैर मगाज़ी पर किताब लिखने वाले पहले मुसन्निफ हैं, हुआ अव्वल मन सन्नफ अल मगाज़ी। उरवा की रिवायात की यही मकबूलियत और अहमियत थी जिसके पेश नज़र कुतुब सित्ता की हर किताब में इनके इस मजमुआ की रवायत आपको नज़र आ जाएगी। तहजीब व तहजीब में हाफिज़ बिन हजर ने लिखा है कि बाज़ अवकात सहाबे किराम भी सीरत और मगाज़ी की तफसीलात मालूमात मालूम करने के लिए उरवा इब्ने ज़ुबैर से रुजू किया करते थे। तो उरवा इब्ने ज़ुबैर जो कि सहाबी रसूल ज़ुबैर इब्ने अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साहिबजादे थे, इनका नाम सर फहरिस्त है कि इन्होंने किस तरह से सहाबे किराम से अहले बैत से मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा इन्होंने हासिल की।
چاہے اس کا تعلق سیرت سے ہو، اس کا تعلق تاریخ سے ہو، یا اس کا تعلق مغازی سے ہو، یا احکام شریعت سے ہو۔ یہ خود ایک بہت بڑے فقیہ تھے، مسائل کا استنباط کرتے تھے، اور مدینہ کے اندر جو فقہائے سبا کے نام سے جانے جاتے تھے ان میں سر فہرست ان کا نام تھا، اور ان کے بہت سارے شاگرد تھے، بلکہ جو خلفاء ہوتے تھے ان سے معلومات حاصل کرتے تھے۔ بہت سارے صحابہ بڑے بڑے جو ہوتے تھے تاریخ اور مغازی پر ان سے معلومات حاصل کرتے تھے۔ تو ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں، مستشرقین جس طرح سے کہ کہتے ہیں کہ دور اول کے اندر انقطاع پایا جاتا تھا، اس وقت تاریخ نگاری اور سیرت نگاری یا آپ کہیں کہ تدوین سنہ کا رواج نہیں تھا، لوگ حفظ کرتے تھے اور باتوں کو نقل کرتے تھے، تلقین کے ذریعے سے اس وقت رواج تھا جس طرح سے دوسرے اقوام و ملل کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو یہ بات پورے طور پر صحیح نہیں ہے، بالکل من گھڑت بات ہے اور جھوٹی بات ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ پہلے دور میں بھی، صحابہ اور تابعین کے دور میں بھی یہ تدوین کا حصہ پایا جاتا تھا، تدوین کا چلن اس وقت تھا، سیرت نگاری آپ اسے کہہ سکتے ہیں، تاریخ نگاری کہہ سکتے ہیں، اور تدوین حدیث اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اس کا سلسلہ رکا نہیں ہے اور نہ ہی بیچ میں منقطع ہوا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر کے صحابہ اور تابعین کے دور میں یہ سلسلہ جاری رہا ہے۔ اسی کی ایک کڑی ہم دیکھتے ہیں، عاصم بن عمر بن قتادہ، عاصم بن عمر بن قتادہ بن نعمان الانصاری۔ یہ قتادہ بن نعمان انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت مشہور صحابی ہیں، ان کے یہ پوتے ہیں اور یہ تابعین میں ان کا نام آتا ہے، مشہور تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے، عاصم بن عمر۔ اور عاصم بن عمر یہ کون ہیں؟ قتادہ بن نعمان انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ پوتے ہیں، کیونکہ ان کے لڑکے عمر تھے اور ان کے صاحبزادے عاصم تھے۔ محدثین نے ان کے دادا یعنی جو صحابی رسول ہیں قتادہ بن نعمان، ان کے بارے میں محدثین نے لکھا ہے، شہد المشاہد کلہ، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں انہوں نے شرکت کی ہے، جتنے معارک ہوئے ہیں، جتنے معرکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئے ہیں تمام معرکے میں یہ شامل ہیں۔ یہ وہی صحابی غزوہ احد کے موقع پر ان کی ایک آنکھ باہر آ کر کے لٹک گئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ نے اٹھا کر کے وہاں پہ رکھ دیا اور دعا کر دی اور وہ بالکل صحیح ہو گئی۔ کہتے ہیں کہ یہ آنکھ جو زخمی ہوئی تھی باہر نکل گئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کرنے کے بعد وہ اس قدر درست اور صحیح ہو گئی کہ دوسری آنکھ سے بھی زیادہ اس کے اندر روشنی آ گئی۔ تو یہ وہی صحابی ہیں، انہی کے صاحبزادے ہیں عمر بن قتادہ، جن کے صاحبزادے عاصم بن عمر ہیں۔ تو عاصم بن عمر جنہوں نے اپنے والد سے مغازی کی روایت اور تفصیلات حاصل کیں، ان کو مرتب کیا اور انہوں نے اپنے صاحبزادے عاصم بن عمر تک اسے پہنچایا۔ عاصم کے بارے میں محدثین نے لکھا ہے کہ کان راویت للعلم، یہ علم کی بہت زیادہ روایت کرنے والے تھے، ولہ علم بالمغازی والسیر، ان کے پاس مغازی اور سیرت کا بہت بڑا علم تھا۔ ان کو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور خلافت میں اس کام کے لیے مقرر کیا تھا کہ روزانہ دمشق کی جامع مسجد میں بیٹھ کر مغازی اور سیرت کا درس دیا کریں، لوگوں کو اس کی تعلیم دیا کریں۔ چنانچہ انہوں نے یہ کام کیا۔ اس طرح یہ کہا جا سکتا ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے پہلی سیرت چیئر قائم کی کہ عاصم بن عمر، جو کہ قتادہ بن نعمان انصاری کے پوتے تھے، انہوں نے اس چیئر کو مقرر کیا، جو خلیفہ وقت کے کہنے پر وہاں سیرت اور مغازی کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ تو آپ دیکھیں یہ عمر بن عبدالعزیز کے دور میں، یعنی پہلی صدی ہجری کا یہ آخری دور ہے، اس وقت سیرت اور مغازی پر باقاعدہ جامع مسجدوں میں بیٹھ کر کے لوگ درس دیا کرتے تھے، تابعین اور تبع تابعین، اور اس درس میں بڑے بڑے لوگ شامل ہوتے تھے جو قلم کتاب لے کر کے، کاپی لے کر کے بیٹھتے تھے اور اسے نقل کرتے تھے، اسے تدوین کرتے تھے، جمع کرتے تھے۔ ایسے دور کو جس وقت سیرت اور مغازی کو باقاعدہ مسجدوں میں حلقات کی شکل میں پڑھایا جاتا تھا اور خلفاء اس کی تاکید کیا کرتے تھے، ایسے دور کے بارے میں یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ اس وقت انقطاع پایا جاتا تھا، اس وقت لکھنے پڑھنے کا چلن نہیں تھا، اس وقت تدوین کا عمل نہیں پیش آیا۔ تو یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سب جھوٹ اور پروپیگنڈا ہے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں اس کو ہم مزید تفصیل سے کچھ باتیں بتائیں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں
دین اسلام اور اس کی سیرت کے بارے میں صحیح جانکاری عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سچ بات لوگوں تک پہنچانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پیٹریون میں آئی پلس ٹی وی کے سپورٹر بنیں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.